مدینہ کی حدود میں آ چکے ہیں. اصل میں جب ہم وہاں سے نکلے تو بس اس وقت افطاری کا بھی ٹائم تھا اور آ رہی تھی تھوڑی سی, تو اس وجہ سے ہم بنا نہیں سکے تھے. یہ ابھی ہم حرم کی بالکل حدود میں ہیں, رش آپ دیکھ سکتے ہیں. کل ان شاء اللہ تعالیٰ پراپر بلاگنگ کریں گے ہم, کیونکہ وہ آئے تھے تو بس افطاری کا بھی ٹائم تھا. یہ سامنے آپ کو گنبد خضرا نظر آ رہا ہوگا, یہ چھتریاں اصل میں بیسیکلی کھلی ہوئی ہیں. چھتریوں کے بیچ میں سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ گرین کلر کا گنبد خضرا ہے. اس کو ہم دوسرے اینگل سے لینے کی کوشش کرتے ہیں, دکھاتے ہیں آپ کو. اور صبح سے ہماری پراپر بلاگنگ سٹارٹ ہو جائے گی. مدینہ کی کچھ زیارتیں بھی ہم کریں گے, وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے. تو ابھی ہم اتنی ویڈیوز نہیں بنا سکیں گے, تو صبح سے پراپر ہم مدینہ کے بلاگ کا جو ہے وہ آغاز کریں گے انشاءاللہ. اس وقت ہم جو ہے وہ مدینہ مسجد نبوی کی حدود میں ہیں, جیسے کہ پچھلے کلپ میں آپ نے دیکھا. اور ابھی گنبد خضرا بالکل ہمارے سامنے ہیں, آپ کو دکھاتے بھی ہیں. وہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ماشاءاللہ ایک خوبصورت ویو مسجد نبوی کا. رات میں اس وقت یہ تراویاں ختم ہوئی ہیں اور تراویاں پڑھ کے لوگ باہر آ رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کا رش دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ. اور یہ ماشاءاللہ ایک خوبصورت سا ویو گنبد خضرا کا, اور یہ آپ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں کتنا بہترین ویو یہاں سے آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے. سبحان اللہ, الحمدللہ. یہ رات کا وقت ہے, عشاء کی نماز اور تراویاں بھی ختم ہوئی ہیں, اور یہ ایک پیارا سا ویو گنبد خضرا کا ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اور یہ مسجد نبوی میں اس وقت لوگ واپس آ رہے ہیں تراویاں اپنی پڑھ کے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہر جگہ پہ لوگوں کا ہجوم ہی ہجوم نظر آ رہا ہوگا آپ کو یہاں پہ. تو ماشاءاللہ یہ بھی تراویاں ختم ہوئی ہیں تو لوگ نماز پڑھ کے آ رہے ہیں. اور کل سے ہم انشاءاللہ زیارتیں بھی اپنی سٹارٹ کریں گے یہاں مدینہ کے لیے, تو زیارتیں بھی دیکھنے کو آپ کو ملے گی. مسجد قباء, مسجد قبلتین, وہ ساری ہم آپ کو ابھی آنے والے بلاگ میں ہم آپ کو مدینہ کے دکھائیں گے. تو آج کا بلاگ ہیں ماشاءاللہ مسجد نبوی میں تھے اور ہم نے ان کے ساتھ بھی ویڈیو بنائی ہے, اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ. یہ تھے ہم ابھی مسجد نبوی میں, پیچھے ہمارے آپ بیک گراؤنڈ میں دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ ایک خوبصورت سا ویو آپ کو نظر آ رہا ہے گنبد خضرا کا. اور ابھی بس یہ تراویاں جسٹ ختم ہوئی ہیں اور ابھی ہم لوگ باہر تراویاں پڑھ کے اور نماز پڑھ کے باہر جا رہے ہیں مسجد نبوی سے, اور صبح ہم بلاگ میں مزید بھی چیزیں اپنی ایڈ کریں گے. جی ویورز, ایک نئی صبح ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں. اور ابھی بس ہم اپنے ہوٹل سے جا رہے ہیں مسجد نبوی کی طرف. اس ہوٹل میں ہم نے قیام کیا ہوا ہے دو دن کے لیے. ایک دن ہمارا کل ہو چکا ہے اور آج دوسرا دن ہے. کل ہمارا چیک آؤٹ ہوگا اور ہم ٹورڈ اگین جائیں گے اپنے شہر, اپنے ملک جہاں ہم کام کرتے ہیں اور ہم رہتے ہیں, یعنی کہ دبئی. تو بس ابھی ہم جانے لگے ہیں مسجد نبوی کی طرف, اور آپ کو دکھاتے ہیں اس کے کچھ مناظر بھی. تو گائز, ہم آ چکے ہیں مسجد نبوی کی حدود میں, اور یہ ایک پیارا سا منظر آپ دیکھ سکتے ہیں مسجد نبوی کا. فجر کا وقت ہوا جاتا ہے اور ہم فجر کی ادائیگی کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں. سحری ہم نے کر لی ہے آلریڈی, اور ابھی کوئی آدھے گھنٹے کے بعد اذان ہوگی. یہ گنبد خضرا یہ چھتریوں کے بیچ میں سے آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ہم اس کا ایک تھوڑا سا اچھا ایک اوور ویو لیتے ہیں تھوڑا سا آگے جا کے, اور آپ کو دکھاتے ہیں ایک خوبصورت سا ویو فجر کے ٹائم کا مسجد نبوی کا گنبد خضرا کا. اور یہ آپ کے سامنے ویو آتا ہوا تھوڑا سا آگے جاتے ہیں اور آپ کو ایک خوبصورت سا ویو دکھاتے ہیں گنبد خضرا کا. یہ ویو کلیئر ہو رہا ہوگا آپ کا آہستہ آہستہ. ماشاءاللہ, سبحان اللہ, سے ماشاءاللہ, سبحان اللہ. اللہ پاک ہر مسلمان کو یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. ماشاءاللہ, جتنی بار دیکھو دل نہیں بھرتا, جتنی بار دیکھو دل نہیں بھرتا. رش آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں لوگوں کا ایک جمع غفیر. ماشاءاللہ, مکہ کی رونقیں اپنی تھی, مدینہ کی رونقیں اپنی ہیں, ہمارے نبی کا شہر ہے یہ, کیسے نہیں ہوں گی رونقیں اس شہر میں. ماشاءاللہ سے سبحان اللہ, الحمدللہ. یہ گنبد خضرا کا ایک خوبصورت سا ویو. اور مزید اس کو گائز کلیئر کرتے ہیں, تھوڑا سا اور اس طرف جاتے ہیں. گائز ماشاءاللہ یہ ویو دیکھیں مسجد نبوی کا, ماشاءاللہ.
جتنی بار دیکھیں دل نہیں بھرتا، کتنا ایک خوبصورت منظر ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گنبد خضرا کا۔ اندر والے رستے ابھی انفارچونیٹلی بند کیے ہوئے ہیں۔ ریاض الجنہ میں ہم لاسٹ ٹائم یعنی کہ 5 مہینے پہلے گئے تھے، اب انہوں نے رول یہ نکال دیا ہے کہ 365 ڈیز میں بندہ ایک بار صرف اندر جا سکتا ہے۔ تو ابھی بس ہماری بدقسمتی ہوگی کہ ہم اندر نہیں جا سکیں گے، کیونکہ لاسٹ ٹائم ہم نے بلاگنگ کی نہیں تھی تو ہم اندر گئے تھے۔ تو یہ خوبصورت سا منظر آپ گنبد خضرا کا دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ السلام علیکم ویورس، تو ہم بیٹھ چکے ہیں اپنی زیارتوں کے لیے اور ابھی ہم جا رہے ہیں زیارت کرنے کے لیے۔ یہ گاڑی ہے، یہ تقریباً 4 سے 5 زیارتیں ہمیں اس گاڑی میں کروائی گی ون بائی ون۔ کچھ پہ ہم اتریں گے، کچھ پہ شاید ہم نہ اتریں، 2 سے 3 پہ ہم اتریں گے، 2 سے 3 پہ شاید ہم نہ اتریں، مگر ڈیٹیل ہم اس کی ساری آپ کو دیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ تو بس ابھی یہ جیسے ہی اس میں، کیونکہ یہ بائی پرسن جاتی ہے تو تقریباً 5-6 لوگ اس میں اور آئیں گے ہمارے ساتھ، تو پھر ہم جیسے ہی گیدر ہوتے ہیں تو پھر یہاں سے ہم نکلیں گے اپنی زیارتیں کرنے کے لیے۔ تو ابھی بس تھوڑی دیر میں ہم جیسے یہاں سے نکلتے ہیں تو اپنے بلاگ کو کنٹینیو کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں پہلے کون سی زیارت ہمیں کرنے کو ملے گی۔ تو چلیے چلتے ہیں زیارتوں کے لیے۔ ابھی ہم نکل چکے ہیں ماشاء اللہ زیارتوں کے لیے اپنے مدینہ منورہ حرم شریف کی حدود سے، اور سب سے پہلے ابھی ہم جا رہے ہیں مسجد قباء۔ ہم سب سے پہلے اس مسجد قباء کی زیارت کریں گے اور اس کے بارے میں تھوڑی سی ہم ڈیٹیل آپ کو ایسے بتا دیں کہ مسجد قباء یہ وہ مسجد ہے جہاں پہ 2 رکعت نماز نفل پڑھنے کا ثواب ایک عمرے کے برابر ہوتا ہے، اور بھی بہت ساری اس کی فضیلت ہیں مسجد قباء کی۔ اور آج ہم تقریباً 3-4 زیارتیں کریں گے، تو چلیے چلتے ہیں سب سے پہلے مسجد قباء اور وہاں دیکھتے ہیں کہ آپ کو کیسا لگتا ہے وہاں پہ، اور وہاں کی کمپلیٹ زیارت بھی آپ کو کرواتے ہیں۔ یہ گائز مسجد قباء کے لیے ہم نکلے ہوئے ہیں اور بس اب یہ تھوڑی دیر میں ہم مسجد قباء پہنچیں گے، اور مسجد قباء پہنچ کے وہاں کی آپ کو زیارت کرواتے ہیں اور اندر سے بھی اس مسجد کو آپ کو دکھاتے ہیں۔ آپ کو نظر آ رہی ہوگی مسجد قباء، خوبصورت سی 4 میناروں والی، یہاں پہ ابھی ہم آنے لگے ہیں۔ یہ خوبصورت سی مسجد جس کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 رکعت نماز نفل پڑھنے کا ثواب ماشاءاللہ سے ایک عمرے کے برابر ہوتا ہے۔ تو بس ابھی ہم یہاں آلموسٹ پہنچ گئے ہیں، گاڑی کی اپنی پارکنگ لگا کے 2 رکعت نفل پڑھیں گے اور اندر سے بھی اس کے کچھ مناظر آپ کو ہم دکھائیں گے انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ گائز، یہ ہم پہنچ چکے ہیں خوبصورت سی مسجد قباء۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں خوبصورت منزل مسجد قباء کا، ماشاءاللہ۔ باہر سے یہ جتنی خوبصورت ہے اندر سے بھی یہ اتنی ہی خوبصورت ہے۔ اندر سے بھی ہم آپ کو اس کا ویژولس دکھائیں گے، ماشاءاللہ۔ یہ آپ دیکھیں کتنی خوبصورت مسجد ہے، اور چلیے اس کے اندر چلتے ہیں اور 2 رکعت نفل نماز کی ادائیگی کرتے ہیں اور پھر واپس ہم دوسری لوکیشن پہ جائیں گے دوسری زیارت کرنے کے لیے۔ تو چلیے ابھی فی الحال چلتے ہیں مسجد قباء کے اندر اور 2 رکعت نماز نفل کی ادائیگی کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، جتنی اس مسجد کی تعریف کی جائے کم ہے، ماشاءاللہ کتنی بہترین بنی ہوئی ہیں۔ 2 رکعت نفل نماز کی ہم نے ادائیگی کر دی ہے اور اب ہم جانے لگے ہیں دوسری لوکیشن پہ۔ یہ اندر سے اس کا ایک اوور ویو ہم نے آپ کو دیا، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں باہر سے ان کا ایک ایریا ہے اس کا، ماشاءاللہ سبحان اللہ کتنی پیاری یہ مسجد بنی ہوئی ہے جس میں 2 رکعت نفل نماز پڑھنے کا ثواب ایک عمرے کے برابر ہمیں ملتا ہے، ماشاءاللہ۔ چلیں جی دوسری زیارت پہ چلتے ہیں اور آپ کو دوسری زیارت بھی دکھاتے ہیں۔ Thank you.
گائز ابھی ہم جا رہے ہیں سلمان فارسی کی ایک زیارت کرنے، یہ ایک جگہ ہے زیارت کی، اس کے بارے میں تو ہمیں بھی اتنا نہیں پتا، یہ ہمارا سمجھنا ہے کہ اس جگہ کا فرسٹ وزٹ ہی ہوگا، اور بیچ میں مسجد قبلتین بھی آئے گی، وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے۔ ابھی ہم لوگ فی الحال جا رہے ہیں سلمان فارسی، وہ جگہ ہم وزٹ کرتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں سلمان فارسی کی زیارت بھی۔ تو یہ راستہ ٹورڈ وہیں پہ ہی جا رہا ہے، اور وہاں پہنچتے ہیں تو ہم آپ کو اس کی مزید بھی ڈیٹیل بتاتے ہیں۔ یہ ہم آئے ہیں سلمان فارسی، اور سلمان فارسی کی جگہ پہ، اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ کھجوروں والی ٹوٹل جگہ ہے۔ اس کے بارے میں اتنا تو ہمیں نہیں پتا، مگر بتایا جاتا ہے کہ سلمان فارسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے، اور تھوڑی سی ڈیٹیل میں اس میں ہمیں کمزوری ہے، تو کھجوریں انہوں نے لگانے کو بولا تھا کہ یہاں اگر آپ یہ پھل فروٹ کھجوریں لگاتے ہو تو میں آپ کو جو ہے یہاں پہ جگہ دوں۔ یہ گائز یہ سلمان فارسی کی پوری ایک جگہ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ایک ٹیوب ویل بھی لگا ہوا ہے یہاں پہ، یہ ٹیوب ویل بھی دکھاتے ہیں آپ کو۔ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں سلمان فارسی آئے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کھجوریں لگائی تھی۔ یہ دیکھیں، یہ ایک ٹیوب ویل، یہ پانی نکلتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ اسی وقت کا یہ ہے، اور ماشاءاللہ پانی اس میں جمع ہوتا رہتا ہے، اور یہ پیچھے سارا کھجوروں کے درخت کو یہ ملتا رہتا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ اس کی ڈیٹیل آپ کو انٹرنیٹ سے بھی یہ اچھی خاصی مل جائے گی، یہ سلمان فارسی کے حوالے سے یہ جو جگہ ہے۔ تو گائز یہاں پہ یہ بہت ہی قدیم جگہ ہے، یہ ماشاءاللہ یہ درخت آپ دیکھ سکتے ہیں، کھجوروں کے درخت ہیں، یہ بہت قدیم درخت ہیں کھجوروں کے۔ یہ سلمان فارسی کی جگہ اسے کہتے ہیں، یہاں آ کے سلمان فارسی نے پناہ لی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پوری جگہ، یہ ٹیوب ویل بھی ہم نے آپ کو دکھایا۔ تو یہ ایک زیارہ ہے، یہاں پہ اکثر لوگ آتے ہیں اور زیارت کرتے ہیں، قدیم جگہیں ہیں، اور یہ کھجوریں بھی آپ کو تھوڑی سی دکھا دیتے ہیں ہم یہاں پہ۔ تو یہ کھجوریں بھی یہاں ملتی ہیں، یہ اسی جگہ کی کھجوریں ہیں، یہ جو درخت ہم نے آپ کو دکھائے ہیں قدیم درخت ہیں، اسی جگہ کی یہ ساری جو ہیں وہ کھجوریں ہیں۔ تو یہ درخت وہی سارے پرانے کے پرانے درخت لگے ہوئے ہیں، اور آج تک ماشاءاللہ کھجور دے رہے ہیں۔ سلمان فارسی کی جگہ پہ گائز یہ وہ کنواں ہے، یہ تھوڑا سا ہم آپ کو زوم بھی کروا دیتے ہیں، یہ وہ کنواں ہے جو قدیم کنواں تھا، اور یہاں سے یہ ابھی یہ پائپ جاتا ہوا ایک ٹیوب ویل لگا کے، وہ جو آپ کو ہم نے دکھایا تھا جہاں یہ پانی گرتا ہے، وہاں یہ پانی گرتا ہے اس کا۔ تو اس جگہ کے بارے میں مزید ڈیٹیل تو ہم اتنی نہیں جانتے کیونکہ ہمارا بھی یہاں پہ یہ فرسٹ وزٹ تھا، مگر جو ڈیٹیل ہمیں ملی تو وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ماشاءاللہ سے۔ ایک نئی زیارت پہ گائز ہم آئے ہیں، بیر غرض اس جگہ کا نام ہے، اور اس جگہ کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے۔ بیر غرض یہ وہ جگہ ہے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے، اور یہاں پانی کی بہت زیادہ کمی تھی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ کچھ تصاویر ہیں، اندر کا راستہ تو بند کیا ہوا انہوں نے ابھی، یہ تصاویر ہم بتا دیتے ہیں آپ کو۔ یہ دیکھیں، یہ کنواں نظر آ رہا ہے آپ کو، تو یہاں پانی کی بہت قلت تھی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں دعا کی تھی، اور یہاں پانی ماشاءاللہ اتنا آ گیا تھا کہ پھر کھجوریں بھی بہت یہاں پہ لگنے لگی تھی۔ یہ وہ کنواں ہے، بیر غرض اس کا نام ہے، اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ ہجرت کر کے آئے تھے تو یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب پانی کی بہت زیادہ کمی تھی یہاں پہ۔ اس کنویں کو ہم پھر آپ کو زوم کر کے دکھا دیتے ہیں، یہ دیکھیں یہ وہ کنواں ہے، اور اس کی ریئل جگہ یہ رہا، وہ غرض ویل اس کو کہتے ہیں، بیر غرض بھی کہتے ہیں، یہ ویل ایک ہے۔ یہ ہم تھوڑا سا ہاتھ اندر کر کے دکھا دیتے ہیں آپ کو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ وہ کنواں ہے، اور جس کی تصویر ہم نے آپ کو نیچے بتائی کہ یہاں پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے تو یہاں پہ آ کے انہوں نے قیام کیا تھا اور دعا کی تھی۔ تو اس کنویں میں اللہ کی طرف سے اتنا پانی آ گیا تھا کہ یہاں پانی کی پھر کمی نہیں تھی۔ تو یہ ایک زیارت کی جگہ ہے مدینہ منورہ میں جو ہم نے آپ کو دکھائی۔ تو چلیے یہاں سے چلتے ہیں نیکسٹ زیارت کی طرف، اور آپ کو دکھاتے ہیں مزید زیارتیں بھی۔ تو ابھی ہم جا رہے ہیں غزوہ خندق، تو وہ
جگہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ماشاءاللہ سے 3 زیارتیں ہماری کمپلیٹ ہو گئی ہیں اور یہ چوتھی زیارت میں ہم ابھی جا رہے ہیں. دیکھتے ہیں کہ مزید بھی اور کتنی زیارتیں ہوتی ہیں. تو اس وقت ہم لورڈ آن دا وے ہیں غزوہ خندق کے اور وہاں پہنچتے ہیں تو آپ کو دکھاتے ہیں وہاں کی زیارت کی فضیلت اور وہ جگہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ بس ہم پہنچنے والے ہیں میدان الفتح کے ساتھ ہی یہ جگہ لوکیٹڈ ہے. تو چلیے ابھی وہاں چلتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں اس جگہ. خبروا في خلال شهر بعد ذلك قدم المشركون الى المدينه حاولوا عبور الخندق انضم اليهم اليهود كذلك لم يستطيعوا الا عمرو بن ابي ود قفز بخيله وبارزه علي بن ابي طالب وقتله. بعد ذلك اكتفوا المشركين بالحصار حاصروا المسلمين لمده 3 أيام بلياليها. طول ال3 أيام هذه كان الرسول صلى الله عليه وسلم يدعو الله عز وجل اول يوم ثاني يوم ثالث يوم. الله عز وجل أرسل إليهم ريح قوية جدا أرعبت قلوب المشركين ففروا من المدينة وانتصر المسلمون في هذه المعركة. فهنا جاءت مقولة الرسول صلى الله عليه وسلم أن الله صدق وعده وهزم الأحزاب وحده ونصر دينه ونصر عبده. برضو انزلت سورة الأحزاب وسورة الفتح بعد هذا الحدث. يعني هذا كان ميدان القتال. هنا كان المسلمون المسلمين هنا كانوا أيوة. فوق هناك مسجد الفتح. هذا المكان كان يقف الرسول صلى الله عليه وسلم 3 أيام يقف هنا ويدعو الله عز وجل 3 أيام. هنا 5 من الصحابة سلام عليكم دير قوم المسلمون سلام عليكم دير قوم المسلمين أنتم السابقون ونحن اللاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية. أنا 5 من الصحابة هنا مسجد الفتح المكان الذي يقف فيه الرسول صلى الله عليه وسلم يدعو الله عز وجل. هنا كانت سقيفة سعد بن أبي خدرة في هذا المكان. سعد بن أبي خدرة نعم هذه كانت سقيفة سعد بن أبي خدرة. بعد ذلك نأتي فين؟ مسجد سلمان الفارسي، مسجد عمر بن الخطاب، مسجد علي بن أبي طالب. هذه بنيت في العهد الأموي والعهد العباسي والعهد العثماني، بنوها للصحابة ما كانت موجودة في العهد في يعني وقت الصحابة. وقت الصحابة كان موجود بس مسجد الفتح وسقيفة سعد بن أبي خدرة بس. هذه الاثنين كانت موجودة من عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. الباقي هذا كله سووه العثمانيين والعباسيين. یہ جامع خندق یعنی کہ غزوہ خندق جسے بولتے ہیں ہمیں تو اس کے بارے میں اتنا نہیں پتا تھا مگر یہ ساتھ میں جو ہمارے گائیڈ تھے انہوں نے عربک میں ٹرانسلیٹ کیا ہے اس کو. تو یہ ہے کہ ڈیٹیل تو اتنی ہمیں اس کی نہیں پتا تھی مگر عربک میں انہوں نے کمپلیٹلی بتا دیا ہے اس جگہ کا. تو یہ عمر بن خطاب کی یہ جگہ ہے اور تو یہ وہ پوری جگہ ہے. 5 مساجد تھیں یہاں پہ عربی میں انہوں نے ٹوٹل ایکسپلین کیا ہے. وہ اوپر جگہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 5 مساجد وہاں بنی ہوئی تھیں. سلمان فارسی کو بھی یہاں پہ ایک تھی اور یہ وہ جگہ ہے. یہ پورا ہے غزوہ خندق کہلاتا ہے اور آپ نے اکثر سکولز میں یا سبجیکٹس میں بھی اس کے بارے میں کافی ڈیٹیل میں پڑھا ہوا ہوگا اور لیک آف نالج کی وجہ سے میں اس طرح کی کوئی فالس انفارمیشن نہیں دے سکتا. خالی ویژولز آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ وہ جگہ ہے غزوہ خندق کی. اور عربک میں جو ہمارے ساتھ رائڈر ہے جو ہمیں وزٹ کروا رہے ہیں انہوں نے عربک میں ماشاءاللہ ایک اچھا ایکسپلین کیا اس جگہ کو. اور یہ وہ جگہ ہے. تو یہ ایک زیارت کی ایک جگہ تھی یہ بھی ہم نے آپ کو دکھائی غزوہ خندق کے نام سے. تو چلیے اب دوسری لوکیشن پہ چلتے ہیں اور دوسری زیارت کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ.